السلام علیکم، میرا نام عدنان چشتی ہے. ہیلتھ سولوشن کے تبصر سے میں آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں. یہ جتنا بھی ہمارے پاس یہ سارا سامان رکھا ہوا ہے، کچھ مقیر حضرات نے جو ہے یہ بانٹنے کے لیے کہہ دیا ہے، اور اس کی تمام پیمنٹ جو ہے وہ ہمیں کر دی ہے. تو یہ تمام میرا خیال ہے کوئی 100-150 آئسولیشن سوٹ ہیں اور کوئی 8-10 ہزار ماسک ہیں. تو یہ ہمیں صرف ہیلتھ کیئر ورکرز کو دینے ہیں. تو آپ اسی وقت ہیلتھ سولوشن ایپ پہ ریکویسٹ کریں. اگر آپ کووڈ کے پیشنٹ دیکھ رہے ہیں، فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکر ہیں، تو یہ اسی وقت آپ ریکویسٹ کریں. آئسولیشن سوٹ ماسک چل کے آپ کے پاس آئے گا، آپ کو کوئی خریدنے کی ضرورت نہیں. تو زیادہ سے زیادہ ایپ پہ ریکویسٹ بھیجیں تاکہ ہم آپ کو جو ہے محفوظ رکھ سکیں اس خطرناک وائرس سے. تھینک یو، بہت شکریہ.